اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اگلی حدیث جو آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں، اس کو امام بخاری نے اس کا اخراج کیا ہے اور امام مسلم نے بھی، تو یہ متفق علیہ حدیث ہے. اس کے علاوہ اس کو امام عبد الرزاق مصنف عبد الرزاق میں بھی لائے ہیں، اور اس کو ابن جریر اور الخطیب بھی اس کو تاریخ میں لائے ہیں. یہ حدیث متعلق ہے ان اہلکاروں سے جنہیں حکومت اپنے کسی کام کے لیے بھیجے، اور حکومت کا کام تو وہ کریں ہی، ساتھ ساتھ لوگ انہیں تحفے بھی دیں اور وہ تحفے بھی لے لیں. تو اس ضمن میں ایک حدیث آتی ہے جس کو حضرت ابو حمید الساعدی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں: استعمل النبی صلی اللہ علیہ وسلم رجلا من الازد، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبیلہ ازد کے ایک شخص کو جس کا نام ابن اللتبیہ یا بعض نے ابن الکتبیہ، یہ اس نام سے مشہور تھا، اس کو صدقے کی وصولی سپرد کی. جب وہ واپس آئے تو کہا کہ یہ تمہارے لیے ہے اور یہ مجھے ہدیہ دیا گیا ہے. تو اس نے کیا کہا؟ ھذا لکم وھذا اھدی لی، یہ تو میرے ہدایہ ہیں اور یہ تمہارے لیے ہے. فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہوئے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، پھر فرمایا اما بعد، اس کے بعد فرمایا میں تم میں سے ایک شخص کو ایک کام جس کی ذمہ داری اللہ نے میرے سپرد کی ہے سپرد کرتا ہوں. تو وہ جاتا ہے اور پھر واپس آ کر کہتا ہے کہ یہ تمہارے لیے ہے اور یہ مجھے ہدیہ دیا گیا ہے. تو کیا اگر وہ اپنے ماں باپ کے گھر میں بیٹھ جاتا تو یہ ہدیہ اس کے پاس چل کر آ جاتا؟ یعنی کہ کہنے کا مقصد تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ بھئی اللہ کے کام سے گئے ہو، کام کرو، واپس آ جاؤ، یہ ہدایہ وغیرہ قبول کرنے کا کیا مقصد ہے؟ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رشوت کی جڑ کاٹنا چاہتے ہیں. آج یہ ہدیے لے رہا ہے، کل رشوت لے کے غبن بھی کر سکتا ہے، ڈنڈی بھی مار سکتا ہے. لوگ کہیں کہ بھئی ہم تمہیں لاکھ روپے دیتے ہیں، وہاں 2 لاکھ کا ٹیکس بچا دو ہمارا. تو یہ جو ہے نا، اس کی جڑ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہیں کاٹ دی. اور ہمارے معاشرے میں تو آپ کو پتا ہے رشوت کتنی عام ہے. اللہ رحم کرے، اللہ ہمیں ہدایت دے کہ ہم اس گندگی سے بچے. کہ الراشی والمرتشی کلاہما النار، کہ رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں جہنمی ہیں، اپنے پیٹوں میں سوائے جہنم کی آگ کے کچھ نہیں بھرتے. ہاں یہ اور بات ہے کہ آپ کو رشوت دینے کے لیے مجبور کیا جائے کہ آپ کا کام جائز ہو اور وہ رشوت کے بغیر مانتا نہیں، وہ اور بات ہے، پھر گناہ اس کے سر پر ہے. لیکن آپ ناجائز کام رشوت دے کے کریں تو آپ بھی گنہگار ہیں اور جو لیتا ہے وہ بھی گناہگار ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے علاوہ یہ بھی فرمایا کہ وہ ہدیہ اس کے پاس آ جاتا، اگر وہ وہیں بیٹھا ہوتا تو نہیں آتا ہرگز، تو اللہ کی قسم تم میں سے کوئی بھی کوئی شے نہ حق طور پر نہ لے. یعنی یہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو اپنے صحابہ پر واضح کر دیا کہ تم میں سے کوئی بھی چیز بغیر حق کے نہ لے. واللہ لا یأخذ احدکم شیئا بغیر حق. اور ساتھ ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایسی بات کہی کہ جو ایمان لانے والے ہیں ان کے لیے یہی بات کافی ہے، میں تم میں سے کسی کو نہ پہچانوں. اللہ اکبر، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ رہے ہیں میں تم میں سے کسی کو نہ پہچانوں کہ جب وہ اللہ کے روبرو پیش ہو تو خیانت کے اونٹ کو گردن پر اٹھا رکھا ہو، اور اونٹ اپنی آواز نکال کر اس کی خیانت کو ظاہر کر رہا ہو، یا اسی طرح سے بیل اپنی آواز نکال رہا ہو، یا بکری میں میار رہی ہو. یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم نے اونٹ برابر خیانت کی تو وہ اونٹ تمہارے خلاف گواہی دے گا، بیل برابر کی تو بیل برابر دے گا، بکری برابر کی تو بکری برابر دے گا. یعنی یہاں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کی مثال دی جو اس زمانے کے لوگ اس مثالوں کو سمجھتے تھے. کہنے کا مقصد ہے کہ بڑی ہو کہ چھوٹی ہو، جس قسم کی خیانت کرو گے اللہ کے ہاں پیش کیے جاؤ گے، اور جس چیز کو تم نے خیانتاً لیا ہوگا وہ چیز تم پر گواہی دے گی کہ ھذا خائن، یہ ہے وہ خیانت کرنے والا. تو یہی بات ہمارے لیے کافی ہے کہ حضور نے کہا فلا اعرفنا احد منکم، میں نہیں پہچانوں گا تم کو. اے اللہ عز و جل ہمارے حال پر رحم فرما. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم امتی ہوں اور حضور ہمیں پہچانے.
اور ہمیں بغیر حساب کتاب کی جنت میں داخل فرما میرے رب، اور حوض کوثر سے بھی محروم نہ کرنا میرے رب۔ مزید برائے ضمن میں کچھ اور حدیثیں بھی آتی ہیں، وہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اگلی حدیث جو ہے حضرت عدی بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ ہم تم میں سے جس کو کسی کام کی ذمہ داری ڈالیں اور وہ ہم سے ایک سوئی یا اس سے بھی کم کوئی چیز چھپا لے تو یہ خیانت ہوگی، جس کو وہ روز قیامت ساتھ لائے گا اور اس طرح سے اس کی خیانت کا اظہار ہو جائے گا۔ اللہ اکبر، یہاں دنیا میں تو چھپا لوگے لیکن آخرت کی رسوائی بہت زیادہ ہے، بہت بڑی ہے۔ اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ بس دنیا میں ہے جو ہے، ایک لمحے کو اگر انسان یہ سوچے نا کہ میں یہاں خیانت کر رہا ہوں، وہاں تو پکڑا جاؤں گا نا، وہاں تو ساری خیانت واضح ہو جائے گی۔ اللہ اکبر۔ اس حدیث کو اخرجہ ابو بکر بن نبی شیبہ، اس کو حضرت ابو بکر بن نبی شیبہ نے اس کا اخراج کیا ہے، وہ احمد اور امام احمد نے بھی اس کا اخراج کیا ہے، وہ مسلم اور امام مسلم نے بھی اس کا اخراج کیا ہے، والبیحقی اور امام بیحقی نے بھی اس کا اخراج کیا ہے۔ تو یہ ان کتب حدیث میں حدیث آئی ہے۔ اچھا، پھر ایک اور حدیث دیکھ لیتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے ہو کر خیانت اور اس کے معاملے کے بارے میں بڑی تنبیہ فرمائی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ بہت طویل حدیث ہے، ساری پیش کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خبردار، میں تم میں سے کسی سے اس حالت میں نہ ملوں گا کہ اس کی گردن پر خیانت کا اونٹ بول رہا ہو اور وہ یہ کہے کہ یا رسول اللہ میری مدد کریں، اور میں کہوں کہ اللہ کے سامنے میں تیری کوئی مدد نہیں کر سکتا، میں نے تمہیں آگاہ کر دیا تھا، میں تم میں سے کسی کو اس حالت میں نہ ملوں کہ وہ قیامت میں اس حالت میں آئے کہ اس کی گردن پر گھوڑا بول رہا ہو اور وہ یہ کہے یا رسول اللہ میری مدد کریں، اور میں کہوں اللہ کے سامنے میں تیری کوئی مدد نہیں کر سکتا، میں نے تمہیں آگاہ کر دیا تھا، میں تم میں سے کسی کو روز قیامت اس حالت میں نہ ملوں کہ اس کی گردن پر بکری بول رہی ہو اور وہ یہ کہے کہ یا رسول اللہ میری فریاد رسی کریں، اور میں کہوں میں اللہ کے سامنے تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، میں نے تمہیں آگاہ کر دیا تھا، میں تم میں سے کسی کو اس حالت میں نہ ملوں کہ وہ روز قیامت کوئی جاندار لے آئے جو اس کی خیانت کا پکار پکار کر اعلان کر رہا ہو، اور وہ یہ کہے کہ یا رسول اللہ میری مدد کریں، اور میں کہوں کہ میں اللہ کے سامنے تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، میں نے تمہیں آگاہ کر دیا تھا، خبردار، میں تم میں سے کسی کو اس حالت میں نہ ملوں کہ وہ قیامت کے دن اس حالت میں آئے کہ اس کی گردن پر خیانت کا کپڑا حرکت کر رہا ہو اور یہ کہے کہ یا رسول اللہ میری مدد کریں، اور میں کہوں کہ میں اللہ کے سامنے تیری کوئی مدد نہیں کر سکتا، میں نے تمہیں آگاہ کر دیا تھا، میں تم میں سے کسی کو اس حالت میں نہ ملوں کہ وہ قیامت میں اپنی گردن پر خیانت کا سونا چاندی لے کر آئے اور فریاد کرے یا رسول اللہ میری مدد کریں، اور میں کہوں کہ میں اللہ کے سامنے تیری کوئی مدد نہیں کر سکتا، میں نے تجھے آگاہ کر دیا تھا۔ اللہ اکبر۔ یعنی اگر کپڑا ہو، سونا ہو، چاندی ہو، کوئی جاندار ہو، اونٹ ہو، گھوڑا ہو، بیل ہو، بکری ہو، سب گواہی دیں گے، اللہ اس دن سب کو بولنا سکھا دیں گے، سب گواہی دیں گے کہ یہ شخص ہے جس نے ہمیں خیانتاً لیا، اس کا حق نہیں بنتا تھا۔ اچھا، علماء کرام نے اس ضمن میں ایک تفصیل بھی بیان کی ہے کہ یہ جو طویل حدیث ہے، اس کو ابن ابی شیبہ نے اس کا اخراج کیا ہے، اس کو امام بخاری لے کر آئے ہیں، امام مسلم لے کر آئے ہیں، تو یہ متفق علیہ حدیث ہے، درجہ صحیح میں سب سے اعلیٰ درجے کی جو حدیث ہوتی ہیں سندن، یہ اس درجے پر ہے۔ امام بیہقی لے کے آئے ہیں، امام ابو داود، مسند امام احمد، امام نسائی، یہ تمام لوگ اس حدیث کو لے کر آئے ہیں۔ اچھا، اس ضمن میں علماء نے ایک تفصیل بھی بیان کی ہے کہ یہ حدیث جو ہے جہاد میں مال غنیمت میں خیانت کے باب میں وارد ہوئی، اگر کوئی کسی کی خیانت کرے گا تو وہ بھی اس کو روز قیامت گردن پر اٹھا کر پیش ہوگا، لوگ اس کو دیکھتے ہوں گے اور اس کی رسوائی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔